जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। उस रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रिया जिसने एक बार फिर से मौका दिया आपके रूबरू आने का और आपसे हम कलाम होने का। बहुत कुछ हुआ है, उसके लिए एक अलग वीडियो बनेगी क्योंकि आज थोड़े से हमारे कुछ टेक्निकल इश्यूज़ आ रहे हैं तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी। मैं क्विक इंट्रोडक्शन दूँगी। नए ज्वाइन करने वालों को मेरा दोनों हाथों से सलाम है। मेरा नाम सामिया खान है। मेरे चैनल को लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, शेयर भी कीजिए अगर आप इस काबिल समझते हैं तो, वरना ज़बरदस्ती तो कोई किसी के साथ नहीं कर सकता। मेरा नाम सामिया खान है। हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान? ओनली दिस नंबर ऑन स्क्रीन 0302 444 777 इस नंबर के अलावा मैं किसी और जगह पे ना अवेलेबल हूँ, ना मैं आंसरेबल हूँ, ना मैं अकाउंटेबल हूँ। याद रखिएगा, इस नंबर पे आप मैसेज डालिए कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए, फिर आपको जवाब आता है तो फिर पूछ लीजिए प्रोसेस के टेलीफोनिक का क्या तरीक़ाकार है और विज़िट करने का क्या तरीक़ाकार है, तो आपको इन्फॉर्मेशन मैसेज के ज़रिए आती जाएगी। कभी 7-8 डेज़ वेट टाइम आ जाता है टेलीफोन क्लाइंट्स के लिए। बेयर विद इट। एटलीस्ट मैं आपको ये ज़मानत दे सकती हूँ कि आप महफूज हाथों में हैं। दूसरी बात ये कि जी जो हम हमेशा से कहते हैं कि ये गैब का इल्म नहीं है, अंदाज़ों का इल्म है, इम्कानात का इल्म है। ये मैं बिल्कुल अल्लाह के आगे आजिज़ होके कहती हूँ कि ये मैं आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती हूँ। जहाँ बदलने की बात आती है वो शिर्क के ज़ुमरे में हम आते हैं। तावीज़, धागे, जादू टोने, ये है किस्मत से पंगा लेने की चीज़ें जो हैं, वो शिर्क के ज़ुमरे में आता है। याद रखिए, जादू करने वाला और उसका उतारा कराने वाला दोनों ईमान से खारिज हैं। ये यकीन रखिएगा अपने अंदर, क्योंकि इनसे बचने के लिए भी चीज़ें हमें कुरान ही में हमारे पास मौजूद हैं। तो जिस इल्म की दलील दी जा सकती है अपनी पेशगोई की, वो इल्म जो है उसकी वो इल्म है। जैसे मैं इल्म की बात करती हूँ, अल्लाह ताला ने 4 महदूद इल्म दिए हैं मुझे। एस्ट्रोलॉजी, सितारों का इल्म, इल्मुल अदाद, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री प्लस कार्ड्स। कार्ड्स जो हैं ये एक इल्म है जिसमें ये ईरानी इल्म है और आपके ज़रिए आपके हाथ में दिए जाते हैं, फिर मैं उनको पढ़ने की कोशिश करती हूँ। तो इन 4 अलूम से मैं आपकी मदद करने की कोशिश करती हूँ। छोटा सा क्विक इंट्रोडक्शन। अब चलते हैं कि हमारे 12 सितारों का हाल, कि कैसे रहेंगे हमारे 12 सितारे। थैंक यू सो वेरी मच। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में एक बार फिर से आप लोगों को खुश आमदीद। आसमानी काउंसिल का पहला सितारा एरीज़ यानी कि बुर्ज हमल। लेकिन जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता और जिनका नाम इंग्लिश में AIUELY से जिनके नाम शुरू होते हों, वो भी बुर्ज एरी से अपने लिए इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इस दफ़ा हॉरोस्कोप सुनना फिर से बहुत ज़रूरी हो गया आप लोगों के लिए। बहुत सारे लोगों को, खैर ये बातें हमने इंट्रो में कर भी दी हैं। तो ये हफ्ता है जी 4 अक्टूबर यानी 4 अक्टूबर से लेके 10 अक्टूबर तक का, लेकिन मैं इसे यहाँ ख़त्म कर रही हूँ 11 अक्टूबर के ऊपर जो है। जी एरीज़, बिस्मिल्लाह करते हैं कि आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा। सबसे पहले हम करते हैं दिनों की बात। 4 और 5 बिगिनिंग थोड़ी सी स्लो हो रही है, थोड़ा सा काम का आप पे दबाव आ सकता है। हेल्थ थोड़ी सी जो है वो इरिटेट हो सकती है, या किसी मातहत पे गुस्सा आ सकता है, या लगेगा कि मेरा कोवर्कर मेरे साथ ज़्यादती कर रहा है। तो ये सारे मामलात यहाँ पे थोड़े से ऑन एंड ऑफ आपके लिए डिस्टर्ब हो सकते हैं। उसके बाद हम आगे चलते हैं 6 और 7 की जो तारीख़ है। हालांकि इस हाउस में आपके बहुत सारे सितारे जो हैं वो आपके लिए, इसके लिए एक अलहदा वीडियो भी बना दी है मैंने, लेकिन मोहतात रहना पड़ेगा आप लोगों को। और 6 और 7 की जो तारीख़ है उसमें इंशाल्लाह जो है, जो
थोड़ी रिफ्ट थी अपने लाइफ पार्टनर के साथ, या कुछ दबाव था घर के ताल्लुकात में या कारोबारी ताल्लुकात में, वो लग रहा है कि यहाँ पे जो है मैनेज होता हुआ आपसे नज़र आ रहा है वो दबाव जो है। 8 और 9 की जो तारीख है, ये शुक्र है कि इस वक्त तो पैसे आने के हालात हैं इंशाल्लाह, कि फाइनेंसिस में आपको आसानी रहेगी, फाइनेंसिस आपके पास आते रहेंगे। 8 और 9 की तारीख भी हमें जो है वो एक ऐसी ही इंडिकेशन देती है आपके लिए। 10 और 11 से अक्टूबर की फिर आप मेंटली रिलैक्स रहना शुरू हो जाते हो। तो अक्टूबर के सेकंड वीक नहीं सॉरी फर्स्ट वीक के अंदर 4 और 5 की जो तारीख है सिर्फ वो आपके लिए अलार्मिंग है, वरना 1 अक्टूबर से लेके 11 अक्टूबर तक एरीज आप बहुत सारे मामलात में सेफ चल रहे हैं। रिलेशनशिप में हालांकि दबाव बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, लेकिन इस हफ्ते की 6 और 7 की तारीख उस दबाव को थोड़ा सा मिनिमाइज़ कर रही है। 8 और 9 में भी अल्लाह पाक अल्लाह करे फाइनेंसिस में रिलैक्सिंग न्यूज़ आपको मिलनी चाहिए। 10 और 11 अक्टूबर कोई भी कानूनी काम है हल होना चाहिए, दफ्तरी पेपर वर्क से रिलेटेड एरीज़ जो स्टूडेंट्स हैं उनसे रिलेटेड, वो एरीज़ जो इन तारीख़ों में कोई भी इंटरनेशनल ट्रैवल करना चाह रहे हैं या इंटरनेशनल कोई वीज़े के लिए ख़बर के मुंतज़िर हैं, तो तारीख़ें उनके लिए सपोर्टिव चल रही हैं। तो ये था एरीज़ हमारे दिनों का। अब हम आते हैं आपको बड़े सितारों से जो अलार्म करें। सबसे पहले जो एरीज़ इस वक्त जो हाउस डिस्टर्ब है, कोशिश करें घर में शरीके हयात के साथ या कारोबारी शराकतदारी में किसी भी किस्म का जो है ना लफड़ा नहीं करना, आपने कोई भी आपने पंगा नहीं करना है इन दिनों के अंदर, क्योंकि हालात जो हैं सितारों के बिल्कुल भी सपोर्टिव नहीं है। एक सितारा यहाँ पे बिगड़ गया है 27 सितंबर से, एक बिगड़ा है 23 सितंबर से बिगड़ा ये वाला यहाँ पे आया, दूसरा यहाँ पे 27 सितंबर से रेट्रोगेशन में जाना शुरू हो गया। फिर यहाँ पे एक और सितारा है जिसको मैं इस वक्त इबलीस का नाम दूंगी, गलत फहमियाँ पैदा कराएगा पार्टनरशिप्स के माबैन। मैं फिर इसको क्लियर कर रही हूँ, चाहे कारोबारी है या अज़दवाजी है, इन मामलात में आपने बहुत ज़्यादा होशियार रहना। खामखा एंगर, गुस्सा, एकदम फ्लेयर अप हो जाना, गलत फहमियाँ पैदा होना हो जाना, तो ये कुछ भी इन दिनों में ये आपके कोई भी ऐसे हालात जो है वो करा सकता है। और सबसे ज़्यादा औरतों के जो लव स्टार्स हैं वो थोड़ी सी पोजीशन मज़े की नहीं है। जो एरीज़ औरतें हैं अनप्रेडिक्टेबल लव स्टार्स की पोजीशन है, तो लव लाइफ में तवक्कुआत ज़रा कम रखिएगा। इस वक्त थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट जो है, जब तक अक्टूबर का महीना ख़त्म नहीं होता, आपने लव लाइफ में या अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में तवक्कुआत कम रखनी है और आपने इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करनी है। नवंबर से आप चिल होके इंशाल्लाह जो है वो अपने टाइम को गुजारेंगी। स्पेशली जो ज़्यादा आपके लिए वार्निंग है वो है 18 अक्टूबर तक की जो वार्निंग है। फिर हम आगे चलते हैं। जैसे इस हफ्ते की डेट्स तो मुनासिब हैं, लेकिन जो एरीज़ स्टूडेंट्स हैं अभी भी लक पे भरोसा ना करें। जो एरीज़ कोई भी ओवरसीज़ प्लान कर रहे हैं, वीज़ा अप्लाई करना, ट्रैवल करना, अगर तो इसको पेंडिंग किया जा सकता है, तो अब हम मंजिल के बिल्कुल करीब आ गए हैं। तो मेरा उन्हें ये मशवरा होगा कि अगर पेंडिंग कर सकते हैं तो इसको पेंडिंग कर दीजिएगा, और अगर लगता है कि मुश्किल है तो फिर अल्लाह के राह में सदका दे के और दुआ करके अपना ज़ादे राह बांध लीजिएगा। इसके अलावा जो लोग रूहानियत में एरीज़ हैं उनको भी ज़रा इस वक्त मुश्किलात का सामना रहेगा। वो एरीज़ जो किसी भी कानूनी दफ्तरी काम के अंदर उलझे हुए हैं, उनके लिए भी थोड़ी बहुत मुश्किलात रहने के इम्कानात यहाँ मौजूद हैं। अब हम आगे चलते हैं कि एरीज़ जिस भी चीज़ की आप कोशिश में थे
اور بہت عرصے سے آپ کی کوشش تھی کہ یہ میری جو ہے ایک دنیاوی خواہش کو پورا اللہ پاک کر دے، چاہے دوستوں کی مدد سے اللہ پاک کریں۔ اب آپ نے اپنی کوشش کو بڑھا دیجئے گا، چاہے رومانس سے ریلیٹڈ ہے، دوستوں سے ریلیٹڈ ہے، یا کوئی بھی دنیاوی خواہش ہے جو کہ آپ کا دل ہے کہ اس وقت اللہ پاک یہ کام کر دے۔ اب ہم منزل کے بالکل قریب آ گئے ہیں۔ تو اسی ہفتے میں ایک 10 اکتوبر کو ستارہ سیدھا ہو جائے گا اور ایک 11 اکتوبر کو سیدھا ہو جائے گا۔ تو آج کے ذائچے کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز یہ والی ہے۔ تو جو اچھی چیز ہے وہ بھی ہمیں نظر آ رہی ہے، اور یہی ہمیں کہانی سننے کو ملتی ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اسی طرح جو ذائچے کی انڈیکیشن ہے رشتہ داریوں کے معاملے میں سپورٹیو ہے، اسی طرح آپ کے دنیاوی معاملات، کوئی پوسٹنگ کا معاملہ، اندرون ملک شہر بدلنا، اس میں سپورٹیو ہے، نئے رشتے بن سکتے ہیں، لیکن صرف ازدواجی ریلیشن شپ اور کاروباری ریلیشن شپ بہت زیادہ محتاط رہ کے، اور جو میری ایریز بہنیں ہیں وہ تو بہت زیادہ محتاط ہو جائیں، کیونکہ لو سٹارز آپس میں ٹکرانے جا رہے ہیں۔ ایسے ہو جائے گا تو بھی تلوار سا میں بھی تلوار سا۔ تو اگر آپ مقابلہ کرنے کی کوشش کریں گی اس وقت میں تو آپ کو سچی بات ہے ہو سکتا ہے ڈیفیٹ ہو۔ تو ہم کیوں آپ کو جھکنے دیں، یا ہم آپ کو کیوں ڈیفیٹ میں جانے دیں؟ آپ نے اس وقت میں سمجھداری کے ساتھ گزارنا ہے۔ سمجھداری کیا کہتی ہے کہ دانش مندی کیا کہتی ہے کہ اس وقت میں کچھ بھی چیز نہ مانگیے، نہ شور کیجیے، نہ کچھ اور کیجیے، اور اس کا ریوارڈ آپ کو نومبر میں مل جائے گا۔ تو یہ ایک مہینہ، صرف ایک مہینہ ہے اور یہ گزر جانا ہے، ایسے چٹکیوں میں گزر جانا ہے، لیکن میری نصیحت کو پلیز اپنے پلے باندھ لیجئے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں پورے درد سے آپ لوگوں کے ساتھ یہ کام کرتی ہوں۔ اگلا ستارہ آ گیا ٹورس، یعنی کہ برج ثور۔ اردو میں جن کے نام بے اور انگلش میں جن کے نام بی سے شروع ہوتے ہیں، اگر ان کے پاس ان کی تاریخ پیدائش نہیں ہے تو وہ بھی اس ذائچے سے اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں۔ ذائچہ نہیں، ٹورینز کے ہاروسکوپ یعنی برج ثور کی ہفتے کی جو گائیڈ لائن ہے اس سے اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں۔ تو جی اب ہم اس میں آتے ہیں، اور ٹورینز یہ ہفتہ ہے 4 اکتوبر سے 11 اکتوبر تک، میں اس کو کلوز کر رہی ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ ٹورینز سب سے پہلے ہم آئیں گے ہفتہ کیسا رہے گا۔ 1 اکتوبر سے 5 اکتوبر تک الحمدللہ فیملی ریلیشنز، بچوں کے ساتھ رومانس ایریا میں چیزیں آپ کے کنٹرول میں چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ جس طرح بھی آپ اس کا کنٹرول چاہتے ہیں، جس طرح بھی آپ ان کو کنٹرول میں لانا چاہتے ہیں، اس وقت چیزیں آپ کی سپورٹ میں نظر آ رہی ہیں۔ صرف 6 اور 7 تاریخ کو کہیں پہ بھی لکھ لیجئے گا کہ آپ نے صدقہ ضرور بضرور دینا ہے۔ 6 اور 7 اکتوبر کو آپ کے ہیلتھ ایریا، آپ کے جاب ایریا، آپ کے ماتحت سٹاف کا ایریا، خدا نہ کرے کوئی چوری چکاری کرے یا کوئی آپ کے مال کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے۔ جو بھی پیپر ورک ٹورینز، اگر آپ دفتر میں ہیں اور کوئی بھی پیپر ورک آپ کر رہے ہیں، آپ نے بہت زیادہ ایکسٹرا کیئرفل رہنا ہے اپنا پیپر ورک کرتے وقت۔ اسی طرح آپ نے بہت زیادہ محتاط رہنا ہے اپنی ہیلتھ ایریا میں، اور اپنی نظر کی ریمیڈی بھی آپ نے کرنی ہے۔ آپ نے اپنے دشمن کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا۔ اس وقت جتنا چکنا رہ سکتے ہیں ان ایریاز میں، آس پاس کے لوگ کوئی چیز مینوپلیٹ نہ آپ کے ساتھ کر سکیں، آس پاس کے لوگ جو ہیں وہ آپ کے لیے کوئی سچویشن ڈیمیج نہ کر سکیں۔ تو یہ آپ کو بہت زیادہ، اسپیشلی کوئی بھی پیپر ورک کرتے ہوئے 10 باری آپ نے سوچنا ہے۔ جو لوگ جاب ایریا میں ان کے لیے بات کر رہی ہوں، اور اپنے ہیلتھ ایریا میں بھی آپ نے بہت زیادہ اپنا دھیان رکھنا ہے ٹورینز۔ اچھا جی آگے چلتے ہیں۔ 8 اور 9 کی تاریخ تھوڑی سی مکس ہے۔ گھر میں ریلیف بھی رہے گا، لیکن گھر میں ٹینشن رہنے کے بھی امکانات موجود ہیں۔ ریلیف بھی رہے گا انشاءاللہ۔
اس کے بعد جب میں آگے چلتی ہوں تو فائنینسز میں ٹورینز وہی سچویشن ہے 10 اور 11 کی 2 تاریخوں میں بالکل کوئی بڑا خرچہ آپ نے نہیں کرنا. اگر اس کو ان 2 تاریخوں میں ہولڈ پہ ڈالا جا سکتا ہے یا پینڈنگ کیا جا سکتا ہے تو آپ نے میری بات مانی کہ آپ نے کوئی بڑا خرچہ نہیں کرنا. پھر ہم آگے چلتے ہیں جی. آپ کے لیے اس وقت آپ کے لیے جو سب سے بڑی ٹورین خوشخبری ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو بہت زیادہ رک رک کے چلایا ہے آپ کے کیریئر ہاؤس میں. میرے وہ ٹورینز بہن اور بھائی جو بزنس ایریا میں ہیں، کہ میں آپ کو کہتی تھی لگتا ہوگا کہ کبھی اپرچونٹی بن رہی ہے، پھر اس میں بمپی سی وہ سچویشن آ جاتی ہے، ایک رولر کوسٹر ہے، کبھی لگتا ہے کام ہونے جا رہا ہے، کبھی پھر کام ہوتے ہوتے رک جاتا ہے. تو اب آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، یہاں پہ ایک ستارہ 10 اکتوبر کو سیدھا ہو جائے گا ٹورینز، اور ایک ستارہ سیدھا ہو جائے گا 11 اکتوبر کو. یہ دونوں جیسے سیدھے ہوں گے ایسے ہی آپ یقین کیجئے کہ آپ کے معاملات بھی تیر کی طرح سیدھے ہونے شروع ہو جائیں گے. اپرچونٹیز کام بھی کریں گی، میٹیریلائز بھی ہوں گی، اور وہ لوگ ٹورینز جو میڈیا میں ہیں اب ڈٹ کے کام کیجئے، کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی ایسا کام آپ کو فیم کی جو ہے بلندیوں پہ پہنچا دے، شہرت کی بلندیوں پہ پہنچا دے. اس وقت جو پولیٹیشنز ٹورینز ہیں وہ اچھی ریپوٹیشن اپنے لیے ارن کر سکتے ہیں، کیونکہ ریپوٹیشن، عزت، شہرت کمائی ہوتی ہے آپ لوگوں کی. تو اب وہ ٹائم آ گیا 10 اکتوبر اینڈ 11 اکتوبر. شکر ہے یہاں تک ہمارا سفر جو ہے وہ تمام ہوا، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو بہت زیادہ گھسیٹا ہے. اس کے بعد جی فائنینسز کی وہی سچویشن ہے، لیکن میری بات مانیے گا، اپنے جاب ایریا، اپنے ہیلتھ ایریا، اپنا گھریلو سٹاف، اپنے آس پاس کے کام کرنے والے لوگ، بہت آپ نے الرٹ رہنا ہے. آلموسٹ پورا اکتوبر ہی 18 اکتوبر تک زیادہ اور 30 اکتوبر تک یہ ڈیڈ لائن ہے کہ آپ نے بہت کیئرفل چلنا ہے. اور لیکن انشاءاللہ 23 اکتوبر کے بعد اس کی 18 اور 23 سے اس کی جو شدت ہے وہ کم ہونا پھر شروع ہوتی جائے گی. اس کے بعد اب ہم چلتے ہیں جی اپنے اگلے ستارے کی طرف، جس کا نام ہے جیمنائی، یعنی کہ برج جوزا. جیمنائز اردو میں جن کے نام کاف اور انگلش میں جن کے نام کیو سے شروع ہوتے ہیں وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. جن کو نہیں پتہ کہ ان کی تاریخ پیدائش کیا ہے، جیمنائز یہ ہفتہ تو ہے 4 اکتوبر سے، کاپی پینسل پکڑ لیجئے گا، 11 اکتوبر تک کا ہفتہ ہے. اب ہم اس کی بسم اللہ کرتے ہیں. 1 اکتوبر سے لے کے 7 اکتوبر تک تو شکر ہے آپ سیف زون میں ہیں. اگر آپ کو کہیں ٹریول کرنا پڑتا ہے ان ڈیٹس میں تو وہ وسیلہ ظفر ہونا چاہیے. فیملی کی طرف سے بھی انشاءاللہ اللہ پاک فیملی میمبرز، آپ کے بچے، آپ کی رومانٹک لائف 1 اکتوبر سے 7 اکتوبر تک تو سب سیف زون میں ہے، کوئی ہمیں آپ کے لیے پرابلم نظر نہیں آتا. 8 اور 9 اکتوبر کی جو 2 تاریخیں ہیں اس میں چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے تھوڑی سی جو ہے ہیلتھ ایریا میں آپ نے صدقہ دینا ہے، اور اپنے جاب ایریا میں آپ نے ذرا سی محنت زیادہ کرنی ہے. ویسے تو ایک ستارہ آپ کے لیے مددگار ہوا ہے اور یہ یہاں پہ آ گیا تھا 11 سپٹمبر سے، لیکن ابھی بھی یہاں موجود ہے، یہاں پہ وہ آپ کی مدد کرتا رہے گا. لیکن یہ 2 دن تھوڑا پریشر ضرور ڈال رہے ہیں. اب وہ پریشر کس نوعیت کا ہو سکتا ہے؟ صدقہ دے دیجئے، دعا کر لیجئے، رد بلا ہیں دونوں چیزیں. پھر 10 اور 11 اکتوبر یہ آپ لوگوں کی فیور میں ہے اللہ کے حکم سے. اب میں آتی ہوں بڑے ستارے کیا کہہ رہے ہیں. جیمنائز آپ لوگوں کو میں نے بہت وارن کیا ہے اور اب یہ آخری اس پہ آ گیا ہے. میں نے پھر بھی کہتی ہوں کہ جن کے بریک اپس ہو گئے ہیں، چاہے وہ کاروباری تھے یا ازدواجی زندگی کی تلخیاں تھیں،
اور یہ ٹائم آپ کا شروع ہوا تھا 5 مئی 2020 سے، اور یہ اس کی شدت بری والی ختم ہو گئی جولائی اینڈ 2021، اور یہ مکمل ختم ہو جائے گا 19 جنوری 2021 سے۔ تو جن کے بریک اپس ہو گئے، اللہ پاک انہیں صبر دیں اور ان کا بہترین اس کا نعم البدل دیں، لیکن جن کے رشتے بچ گئے ہیں ان کے لیے انشاءاللہ آگے ایک اچھی نوید ہے کہ اللہ پاک جو ہے تھوڑا سا اور آپ نے اپنا انپٹ ڈالنا ہے بریک اپ سے بچنے کے لیے، میک اپ کی جو فٹیگ ہے وہ کرنی ہے، ریوارڈ اس کا پھر انشاءاللہ آپ ہی انجوائے کریں گے۔ اچھا، اب جو وارننگ والا ایریا ہے آپ کا، پہلے میں اس پہ آ جاتی ہوں، پھر خوشخبری پہ بھی جاؤں گی۔ جو جیمنائز بہنیں بچہ کنسیو کر چکی ہیں یا کنسیو کرنا چاہتی ہیں، بہت محتاط رہیے گا، اور جو کنسیو کرنا چاہتی ہیں کوشش کریں کہ نومبر سے اپنا ٹریٹمنٹ سٹارٹ کیجیے گا۔ جن کے بچے ہیں ان کو بہت نگرانی رکھنی پڑے گی، غفلت جو ہے وہ آپ کو پھر آپ کو پے بیک کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی طرح اب میں آتی ہوں جیمنائز جو لوگ محبت میں مبتلا ہیں، رومانٹک لائف میں، اگر آپ نہیں چاہتے کھچ کل کل ہو تو 18 اکتوبر تک آپ لوگوں نے بالکل جو ہے اپنے زیادہ وہ نہیں کرنی، مطلب کوئی آپس میں غلط فہمیاں نہ پیدا ہوں، پیکج کو بند کر دیجیے گا، کم سے کم بات کیجیے گا، ضرورت کی بات کیجیے گا، تاکہ اس وقت آپ کی لو ریلیشن شپ میں کوئی بھی فلا نہ آئے۔ اور باقی جو لوگ سپورٹس میں ہیں اسپیشلی جیمنائز، بہت محتاط، تاکہ کسی قسم کی انجری سے بھی آپ لوگ بچ سکیں، کیونکہ اس وقت انجری کا خطرہ یہاں پہ موجود ہے۔ اب میں آتی ہوں گڈ نیوز کی طرف۔ آپ لوگوں کو بہت میں نے ڈرایا کہ جو جیمنائی اسٹوڈنٹس ہیں ابھی ہارڈ ورک کیجئے، جو اوورسیز ٹریول کرنا چاہتے ہیں، بلا بلا بلا، آپ کو یاد ہوگا اب وہاں پہ ستارہ سیدھا ہونے جا رہا ہے اسی ویک کے اندر۔ ایک ہوگا 10 اکتوبر کو سیدھا، اور ایک ہو جائے گا 11 اکتوبر کو سیدھا۔ جیمنائز اسٹوڈنٹس کے لیے بھی گڈ لک لائے گا۔ وہ جیمنائز جو کسی بھی قانونی، عدالتی، دفتری کام کے چکر لگا رہے تھے اور نہیں حل ہو پا رہا تھا، اب آپ کا کام رب کے حکم سے حل ہونا چاہیے، کیونکہ آسمانی ستارے آپ کی فیور میں آ گئے ہیں، تو زمینی ستاروں کی مجال نہیں ہوگی کہ آپ کے کام کو روکا جا سکے۔ جن لوگوں نے ویزا اپلائی کرنا ہے یا اوورسیز ٹریول کرنے کی کوشش میں ہیں، اب ستارہ ان کی سپورٹ میں ہے، انشاءاللہ ان کے راستوں کو آسان کرے گا، تو ان کے راستے اور بھی یہاں پہ آسانی ہوگی۔ جو لوگ روحانیت میں ہیں اور لگ رہا تھا کہ نہیں دھیان آ پا رہا، نہیں اس طرح ہمارا فوکس ہو پا رہا، اب ان کا فوکس بھی ہوگا اور ان کا روحانیت میں دل بھی لگے گا، وہ جس بھی مذہب سے ریلیٹڈ ہیں، اور نہیں دھیان اس طرح جا پا رہا تھا، لیکن اب وہ ٹائم ہے جو کہ ان کو انجوائے کریں گے اپنی چیزوں کو، اور ان کو وہ کہتے ہیں نا دھیان بھی اچھا سے لگے گا، اور ہو سکتا ہے ان کی قبولیت کے، کیونکہ کچھ وقت ہوتے ہیں کہ جن میں چیزیں آپ کے لیے آسان اور ہو جاتی ہیں، تو اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو جیسے یہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تو یہ تھا جی آپ کا صرف 8 اور 9 کی تاریخ ہے جیمنائز، جس پہ میں نے کہا ہے کہ اپنی ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے کیئرفل رہیے گا، اور جاب میں بھی الرٹ رہیے گا، یا صدقہ دے دیجیے گا، جو کہ آپ کے لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں چاہے کسی کو انڈے ہی لے کے دے دیجیے، جتنی بھی آپ کی افورڈیبلٹی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں جی اپنے زون 1 کے چوتھے ستارے کی طرف، جن کا نام ہے ستارے کا کینسر، یعنی کہ برج سرطان۔ اردو میں جن کے نام جو ہے وہ ایچ سے شروع ہوتے ہوں، یعنی ہے سے حلوے والی ہے یا ہاتھی والی ہے، اور انگلش میں ہنی والا ایچ، جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں۔ تو اب ہم آتے ہیں یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ کینسیرینز، اللہ کا شکر ہے آپ لوگ اللہ کے حکم سے اکتوبر کی پہلے ہی دنوں میں سیف ہیں۔ 1 اکتوبر سے لے کے 9 اکتوبر تک ستارہ آپ کی سپورٹ میں ہے۔
1, 2 और 3 तारीख में आपके पास अक्टूबर की पैसे आने चाहिए। 4 और 5 की तारीख में अगर कहीं भी अंदरूनी मुल्क सफ़र करना पड़ता है तो वो सफ़र भी जो है वो कोई आसानियाँ इंडिकेट कर रहा है। इसी तरह जो है 8 और 9 हो सके तो अपने बच्चों के मामलात से जितना आपकी हस्बे तौफीक सदका निकाल दीजिएगा। 10 और 11 अक्टूबर की जो 2 तारीखें हैं इसमें आपकी हेल्थ एरिया, आपकी जॉब एरिया पे प्रेशर पड़ रहा है 10 और 11 की 2 तारीखों में। तो इतने आप फाइटर हैं मेरे, मुझे पता है, और मेंटली भी आप बड़े होपफुल हैं, पॉजिटिव हैं कि आप इस प्रेशर को इंशाल्लाह यकीनी तौर पे मैनेज कर लेंगे 10 और 11 की 2 तारीखों में। अब हम आते हैं फाइनेंशियल एरिया की तरफ, जिसमें गुड न्यूज़ है। तो पहले गुड न्यूज़ से आज बिस्मिल्लाह करते हैं। आपको रोकती रही कि अगर कोई बड़े फ़ैसले करने हैं, नहीं अच्छी प्राइस मिल रही, अब वो टाइम आ गया है। एक है 10 अक्टूबर, दूसरी है 11 अक्टूबर। अब सौदे भी अच्छे बनेंगे, वरासती या इनहेरिटेड मामलात में आपको फ़ायदा भी होगा, और अब सितारा वहाँ पे आपकी सपोर्ट में, आपके फाइनेंशियल एरिया में आ चुका है। अब जब मैं आती हूँ कि लव लाइफ में भी सितारा ठीक है, बच्चों के मामलात में भी सितारा आपकी सपोर्ट में है। 2 मामलात में इस वक्त ज़रा सा ये रिस्की पोजीशन पे है। एक आपका होमलैंड का एरिया कैंसेरियन, आपके रिश्ते और अल्लाह ना करे रिश्तों की टेंशन, दबाव, झगड़े, गलत फहमियाँ, बहुत ज़्यादा मोहतात रहिएगा पूरा अक्टूबर जब तक ख़त्म नहीं हो जाता। 18 अक्टूबर तक ज़्यादा, उसके बाद एक शिद्दत की कमी आती है जाके जो है वहाँ पे 23 अक्टूबर को, और फिर एक सितारा 30 अक्टूबर को यहाँ से निकल जाता है। तो तब तक अपने घर वालों, अपने खूनी रिश्ते, अपने माँ बाप, इनकी नीयत से सदका खैरात भी कर दीजिएगा, और अपनी हेल्थ एरिया को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना, अपनी जॉब में भी आपने गफलत नहीं बरतनी। तो ये हफ़्ता सेफ़ भी है, सिर्फ़ ये कि मैं आपसे कहे कि 10 और 11 अक्टूबर को सदका ज़रूर निकाल दीजिएगा, बल्कि 8 और 9 को जब आप निकालें बच्चों की नीयत से, साथ ही नीयत करें कि अल्लाह पाक मेरे जॉब एरिया में भी कोई प्रॉब्लम ना आए, और मेरे रब मेरे हेल्थ एरिया में भी कोई मसला ना आए। और लेकिन फाइनेंशियल एरिया में जो बड़े फ़ैसले लेने हैं या करने हैं, इससे बेहतरीन टाइम नहीं हो सकता। कोई चीज़ ख़रीदनी है, बेचनी है, इससे बेहतर टाइम आपके लिए नहीं आ सकता। तो इसको तो ज़रूर अवेल कीजिएगा, क्योंकि ये टाइम अब आपके लिए बिल्कुल आपकी सपोर्ट में है। तो ये था हमारे ज़ोन ए के 4 सितारे जो थे पहले, उनका ये हफ़्ता कैसा रहेगा। ऑलमोस्ट मैंने 1 अक्टूबर से 11 अक्टूबर तक कवर किया है। अब तो आप मेरे से खुश रहने चाहिए, मेरे लिए दुआ करते रहा करें, और जो है अल्लाह ताला आप लोगों की ज़िंदगियों में भी आसानियाँ बांटे, ताकि आप आगे हम जैसे लोगों के लिए आसानियाँ तकसीम करें। अब हम थोड़ी छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आपसे फिर मिलेंगे ज़ोन बी के 4 सितारों के साथ। होती है आपसे मुलाकात।